ناظرین آداب, مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کے اس تعلیمی پروگرام میں میں ڈاکٹر محمد عرفان احمد آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں. آج کا ہمارا موضوع ہے اندلس کی اسلامی حکومت. یہ سبق بی اے سال سوم کے ایسے طلبہ کے لیے ہے جنہوں نے بطور اختیاری مضمون اسلامک اسٹڈیز منتخب کیا ہے. آج اس سبق میں ہم بات کریں گے اندلس میں عمومی حکومت کے قیام اور اہم حکمرانوں کے سیاسی کارناموں پر. عزیز طلبہ و طالبات, یورپ کے بر اعظم کے بالکل جنوب مغرب کا ایک حصہ جزیرہ نما کی شکل کا ہے. اسے آئبیریا کا نام دیا گیا ہے. اس پورے خطے کو مختلف قوموں نے مختلف ناموں سے پکارا. یونانیوں کے آئبیریا کو رومانیوں نے ہسپانیا کہا, جو عربوں نے اسپانیا بنا دیا. بعد میں عربوں نے اسے اندلس کا نام دیا. اس میں عمومی حکومت کا دور 711 سے 1031 عیسوی تک ہے. بقیہ دور مختلف حکومتوں کا ہے. آٹھویں صدی عیسوی میں عربوں کی فتح اندلس قرون وسطی کی تاریخ کے اہم ترین واقعات میں سے ہے. یورپ میں واقع آئبیریائی جزیرہ نما میں پہلی عرب اسلامی مملکت کی بنیاد پڑی اور ایک ایسی تہذیب وجود میں آئی جس میں یورپی, افریقی اور ایشیائی عناصر کا امتزاج تھا. یہ حکومت مغربی یورپ کے ملکوں میں اسلامی ثقافت کے تعارف کا ذریعہ بھی بنی. اس خطے میں مسلمان طارق ابن زیاد اور موسیٰ ابن نصیر کی قیادت میں 711 عیسوی میں داخل ہوئے اور مختلف علاقوں کو فتح کیا, جیسے شہر قرطاجنہ, شہر جزیرہ طریف, جزیرہ خزرہ, اسبیلیا, قرطبہ, طلیطلا اور البیرا کو زیر نگی کیا. نیز شہر باجا, تلبیرا, ماردا, ارگون, برشلونا, استورکا کو فتح کیا. ابھی فتوحات کا سلسلہ جاری ہی تھا کہ اسی دوران لریدا میں موسیٰ کو خلیفہ ولید ابن عبد الملک کا یہ پیغام ملا کہ وہ اپنے مولا طارق بن زیاد کے ساتھ دمشق کے دربار خلافت میں حاضر ہوں اور اندلس کی فوجی مہم کی رپورٹ پیش کریں. موسیٰ نے پہلے تو یہ سوچا کہ وہ ملک کے فتح کے کام کو مکمل کریں, لیکن یہ خیال کر کے کہ ملک کا بڑا حصہ مفتوح ہو چکا ہے, اپنے بیٹے عبدالعزیز ابن موسیٰ کو اپنا جانشی بنایا اور طارق کے ساتھ دمشق روانہ ہو گیا. 714 عیسوی میں عبدالعزیز ابن موسیٰ ابن نصیر کی حکومت کے قیام سے اندلس میں دمشق کی عمومی خلافت کے ماتحت گورنروں کا عہد شروع ہوتا ہے. عبدالعزیز کا مختصر زمانہ گورنری فتوحات کی تکمیل میں ختم ہو گیا. اندلس میں مسلمانوں کی فتح اور حکومت کے قیام سے دمشق میں عمومی خلافت کے زوال اور اندلس میں آزاد عمومی امارت کے قیام تک تقریباً 40 برس کے درمیان اندلس ایک بعد دیگرے 22 گورنروں کے ماتحت رہا. ان گورنروں کا اوسط زمانہ 2 سال سے زیادہ کرنا تھا. گورنروں کی بار بار کی تبدیلی خلیفہ کے ان پر عدم اعتماد کو ظاہر کرتی ہے. اسے اس بات کا اندیشہ تھا کہ یہاں گورنر زیادہ عرصہ تک باقی رہیں گے تو کہیں وہ آزاد اور خود مختار نہ ہو جائیں. اندلس کے گورنروں کا انتخاب کبھی براہ راست خلیفہ کیا کرتا اور کبھی افریقیہ کے وائسرائے کی جانب سے ان کا انتخاب ہوتا تھا. کبھی ایسا بھی ہوتا تھا کہ اہلیان اندلس اپنے میں سے کسی کو گورنر منتخب کر لیتے تھے. گورنر عبدالعزیز ابن موسیٰ نے اسبیلیا کو اندلس کا دارالحکومت بنایا اور ایوب ابن حبیب لخمی کی گورنری کے عہد میں اندلس کا پائے تخت اسبیلیا سے قرطبہ منتقل ہوا. دمشق کی عمومی خلافت کے زوال اور عباسی حکومت کے قیام کے بعد عباسیوں نے عوام پر اپنا سکہ قائم کرنے اور عمومیوں کی طاقت کو پوری طرح کچلنے کے لیے عمومی خاندان کے ایک ایک فرد اور ان کے تمام متعلقین کے ساتھ ظلم و زیادتی کو روا رکھا. اور ان مشکل حالات میں ایک عمومی شہزادہ عبد الرحمن ابن معاویہ ابن حشام چھپ چھپا کر شمالی مغربی افریقہ جانے میں کامیاب ہو گیا. دشمنوں کے تعاقب کے باوجود اس سفر میں اس کے ایک وفادار غلام بدر نے اس کی پوری مدد کی. افریقہ اس وقت تک عباسی انقلاب کے اثرات سے خالی تھا اور وہاں کے گورنر عبد الرحمن ابن حبیب نے
عباسی دعوت قبول نہیں کی تھی۔ ابتدا میں گورنر عبد الرحمن ابن حبیب نے عمی شہزادہ عبد الرحمن ابن معاویہ کا خیر مقدم کیا۔ اسی دوران افریقہ میں بنو امیہ کے حامیوں اور ابن حبیب کے درمیان اختلافات پیدا ہو گئے۔ ابن حبیب نے بنو امیہ کے حامیوں پر سختی شروع کر دی۔ عمی شہزادہ عبد الرحمن ابن معاویہ کو گرفتار کرنے کی تدبیریں کی گئی جو تمام تر رائے گا گئی۔ اب اندلس کے سیاسی حالات سے فائدہ اٹھاتے ہوئے عبد الرحمن ابن معاویہ نے اپنی حکومت کے قیام کے لیے فضا ہموار کرنے کے خاطر اپنے غلام بدر کو وہاں روانہ کیا۔ وہاں کے امویوں اور ان کے حامیوں سے عبد الرحمن نے خفیہ خط و کتابت بھی کی۔ وہاں یمانیوں اور مزریوں کے باہمی اختلاف سے فائدہ اٹھا کر اس نے یمانیوں کی حمایت حاصل کر لی۔ 755 عیسوی میں عبد الرحمن اندلس میں داخل ہوا۔ چنانچہ بنو امیہ اور ان کے حامی اور ممتاز افراد عبد الرحمن سے بیعت کرنے لگے۔ یمنیوں کی کثیر تعداد، تھوڑے سے قیسی اور بعض بربروں کے قبائل عبد الرحمن کے گرد جمع ہونے لگے۔ اندلس کے آخری گورنر یوسف فہری اور عمی شہزادہ عبد الرحمن کی طاقت کا مظاہرہ وادی القبیر کے کنارے ایک میدان میں 14 مئی 756 عیسوی کو جنگ کی صورت میں ہوا۔ یوسف فہری اور ان کے ساتھیوں کی اس میں شکست ہوئی۔ عبد الرحمن جولائی میں قرطبہ پہنچا اور اس نے اندلس میں اپنی امارت کا اعلان کیا اور اس نے اپنے لیے امیر کا لقب اختیار کیا۔ امیر عبد الرحمن ابن معاویہ داخل نے ملک کو از سر نو نظم و نسق قائم کیا اور کوشش کی کہ اس سے وہ غلطیاں سرزد نہ ہوں جو اس کے پیش رو دمشق کے عمی خلیفہ نے کی تھی۔ اس نے یہ بھی اچھی طرح محسوس کیا کہ ملک میں سیاسی ابتری کا بڑا سبب نسلی اور قبائلی تعصب ہے۔ اس نے اعلان کیا کہ قانون کی نگاہ میں سب برابر ہیں، وہ ہر ایک کو عدل و انصاف فراہم کرے گا۔ عبد الرحمن اول جیسی کامیابی کی مثال تاریخ میں بہت کم لوگوں کی زندگی میں ملتی ہے۔ عباسی خلیفہ المنصور بھی اس کی عظمت کا معترف تھا۔ وہ ایک عقل مند اور وسیع النظر حکمراں تھا، حوصلہ مند اور مضبوط ارادوں کا مالک تھا۔ اس کی شخصیت بڑی مؤثر تھی۔ عبد الرحمن بردبار، بہترین علم اور اعلیٰ ذہن رکھنے والا، پختہ ارادے کا مالک، اپنے عزم کو پورا کرنے والا، جلد کچھ کرنے والا، مستقل حرکت میں رہنے والا، اپنے کاموں کو دوسرے پر نہ چھوڑنے والا، ہر کام کو پورا کرنے والا، شجاع، بہادر، ہر معاملے پر غور کرنے والا، بلیغ، بلند آواز شاعر، احسان کرنے والا، فیاض اور زمان آور تھا۔ سفید لباس پہنتا اور سفید امامہ باندھتا تھا اور اس لباس کو ترجیح دیتا تھا۔ اس کے دوست اور دشمن سب اس سے ڈرتے تھے۔ لوگوں کے جنازے کے ساتھ جاتا، جمعہ اور عیدین میں امامت خود کرتا، ممبر پر اور بڑے مجموعوں میں خطبہ دیتا اور میل جل رکھ کر سب کو اپنی طرف مائل لگتا تھا۔ اس کی وفات 788 عیسوی میں ہوئی۔ امیر عبد الرحمن اول کی وفات کے بعد اس کا تیسرا بیٹا حشام اس کا جانشین ہوا۔ حشام ابن عبد الرحمن کی وفات کے بعد اس کا بیٹا حکم اول اس کا جانشین ہوا۔ حکم کے بعد اس کا بیٹا عبد الرحمن دوم اس کا جانشین ہوا۔ عبد الرحمن دوم کو اپنے والد سے اندلس کی ایک مضبوط و مستحکم ریاست ورثے میں ملی تھی۔ عبد الرحمن دوم علوم و فنون میں بے حد دلچسپی رکھتا تھا، موسیقی کا دلدادہ تھا۔ اس کے عہد میں اندلس کی رعایا خوشحال تھی۔ ملک میں عالیشان عمارتیں، سڑکیں، شاہراہیں، مساجد، مدارس اور شفا خانے تعمیر کیے گئے۔ ڈاک کا بہترین نظم کیا گیا۔ ملک کے دفاع کے لیے شاندار بحری بیڑے تیار کیے گئے۔ عبد الرحمن دوم کو تعمیرات سے خاصی دلچسپی تھی۔ اس کے عہد میں جامعہ قرطبہ کی توسیع اور اس کی چھت اونچی کرائی گئی۔ اس کے انجینئروں نے مسجد میں دوہری محرابیں بنوائی۔ یہ اندلسی فن تعمیر کا ایک شاہکار سمجھا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اس نے ملک کے مختلف حصوں میں بہت سی مساجدیں بنوائیں۔ عبد الرحمن کی وفات 852 عیسوی میں 62 سال کی عمر میں ہوئی۔ عبد الرحمن دوم کی وفات کے بعد محمد اول، اس کے بعد منذر عبداللہ نے بالترتیب حکومت کی۔ امیر عبداللہ نے اپنی زندگی میں اپنا جانشی اپنے پوتے عبد الرحمن ابن محمد کو نامزد کر دیا تھا۔ چنانچہ عبداللہ کے بعد 16 اکتوبر 912 عیسوی میں عبد الرحمن نے
اندلس کی امارت سنبھالی۔ اس کے خاندان والوں میں اس کا کوئی مخالف نہ تھا، حالانکہ اس وقت اس کی عمر صرف 22 برس تھی اور اس کے خاندان میں اس کے چاچاؤں کے علاوہ دوسرے اہم افراد بھی تھے۔ امارت کا عہدہ سنبھالتے وقت ملک سیاسی لحاظ سے بہت کمزور ہو چکا تھا، ریاست کا خزانہ تقریباً خالی تھا۔ نوجوان امیر نے وقت کی ضرورت کے مطابق خود کو ایک اچھا امیر ثابت کر دکھایا۔ اندلس کے عموی حکمرانوں میں سب سے زیادہ شہرت اور عظمت اس نوجوان امیر کو حاصل ہوئی۔ عبد الرحمن نام کا یہ دوسرا حکمران تھا، اس لیے اسے عبد الرحمن ثالث بھی کہتے ہیں۔ وہ عبد الرحمن اعظم کے نام سے بھی مشہور ہے۔ مشہور مورخ فلپ کے ہتی کے مطابق اس کے اندر اولو العزمی، بہادری اور خلوص کے وہ تمام صفات موجود تھیں جو ہر زمانے میں بڑے رہنماؤں کی خصوصیات رہی ہیں۔ دھیرے دھیرے عبد الرحمن نے خود مختار اور باغی ریاستوں کو ایک بعد دیگرے واپس لے لیا۔ عبد الرحمن داخلی مسائل کو حل کرنے کے دوران شمالی اور شمال مغربی سرحدی حملوں سے ملک کی حفاظت سے غافل نہ ہوا۔ اندلس میں سیاسی استحکام لانے میں امیر عبد الرحمن کو 15 سال سے زیادہ عرصہ لگ گیا۔ اندلس کا سیاسی اور ملکی وقار اندلس کے باشندوں نے بھی محسوس کیا اور دنیا کے دوسرے ممالک نے بھی یہاں کی عظمت کا اعتراف کیا۔ عبد الرحمن ابن محمد ابن عبداللہ کا زمانہ حکومت تقریباً نصف صدی پر مشتمل ہے۔ ان 50 برسوں میں ابتدائی 16 سال اس کا عہد امارت تھا۔ اس دور میں اس نے آزاد وہ خود مختار امیر کی حیثیت سے حکومت کی اور بقیہ زمان حکومت اس نے اندلس میں بحیثیت خلیفہ حکومت کی۔ جنوری 929 عیسوی میں اس نے ایک فرمان جاری کیا جس کی روح سے اندلس کی تمام مساجدوں کے ممبروں سے جمعہ کے خطبوں میں اس کا نام الناصر لدین اللہ خلیفہ اور امیر المومنین کی حیثیت سے لیا جانے لگا۔ خطبے میں خلیفہ کی حیثیت سے اپنے نام کی شمولیت کے علاوہ ملک کے سکوں پر بھی اس نے اپنا نام اور لقب درج کرایا۔ دمشق کی عمی خلافت کے زوال کے بعد اندلس میں اب تک سونے کے سکے تیار نہ ہوئے تھے، لیکن عبد الرحمن سوم نے سونے کے دینار تیار کرائے جن پر اس نے اپنے نام اور القاب درج کرا کر ملک میں جاری کیے۔ یہ وہ دور تھا جس میں بغداد کی عباسی خلافت کا عہد زوال شروع ہو چکا تھا۔ عباسی خلیفہ کی حیثیت برائے نام رہ گئی تھی، اصل اقتدار عمرا اور عزرا کے ہاتھوں میں منتقل ہو گیا تھا۔ مختلف صوبوں کے امیروں نے اپنی اپنی خود مختار حکومتیں قائم کر لی تھیں، لیکن ان حکومتوں کی مسجدوں میں عباسی خلیفہ کا نام خطبوں میں ابھی بھی پڑھا جاتا تھا۔ لیکن یہ دور اندلس میں عموی حکومت کے عروج کا دور تھا۔ اندلس کی عموی حکومت اس وقت کی سب سے مستحکم خلافت تھی۔ خلیفہ عبد الرحمن سوم نے اس حکومت کے مزید استحکام کی غرض سے فغور یعنی دفاعی مورچے کو مضبوط اور مستحکم بنایا اور وفادار اور قابل والی مقرر کیے، دوسرے صوبوں میں باصلاحیت گورنر مقرر کیے اور ان پر پوری نظر رکھی۔ ان کے قابل سالار غالب اور لائق حاجب بدر نے بھی فوجی اور انتظامی شعبوں کو مضبوط اور ترقی یافتہ بنایا۔ اس دور میں شرطہ یعنی پولیس کا نظام اتنا مستحکم تھا کہ مسافر اور تاجر بلا خوف و خطر پورے ملک میں آتے جاتے تھے۔ اس مضبوط سیاسی اور فوجی نظام کا ہی نتیجہ تھا کہ اندرونی عیسائی حکمران تو اس کے ماتحت تھے ہی، بیرونی دنیا کے عیسائی حکمران جیسے قسطنطنیہ کا بازنطینی شہنشاہ، جرمنی کا بادشاہ اور فرانس کا حکمران وغیرہ اس کی دوستی کا دم بھرتے تھے اور اس کے دربار میں اپنے سفیروں کو برابر متعین رکھتے تھے۔ سیاسی اور فوجی سرگرمیوں نے عبد الرحمن ناصر کو ملک کی تہذیبی اور علمی ترقی کی جانب توجہ سے غافل نہ رکھا۔ مثال کے طور پر اس نے قرطبہ میں ایک خوبصورت شہر مدینۃ الزہرا 936 عیسوی میں بنوانا شروع کیا۔ یہ شہر 40 برس میں تعمیر ہوا۔ آج بھی اس کے کھنڈرات اندلوسی تعمیر کے جلال و جمال کی شہادت دیتے نظر آتے ہیں۔ اس کے علاوہ علم و فنون کے ہر میدان کے علماء و ماہرین کی بڑی تعداد یہاں موجود تھی اور یہاں کی تہذیبی ترقی میں حصہ لے رہی تھی۔ خلیفہ عبد الرحمن ناصر کے بعد اس کا بیٹا حکم دوم المستنصر باللہ 961 عیسوی میں اس کا جانشین ہوا۔ عبد الرحمن سوم نے اندلس کو سیاسی اور تمدنی ترقی کی جس راہ پر لگایا، اس عہد میں اس کے بیٹے حکم نے اسے مزید ترقی پر پہنچا دیا۔
حکم کی تخت نشینی کے بعد جو بغاوتیں ہوئی اسے حکم نے کچل دیا اور امن و امان قائم کیا۔ اسپین کی عیسائی ریاستوں نے بھی اس عہد میں امن و امان کی پالیسی قائم رکھی۔ 970 اور 974 عیسوی کے دوران ہمیں عیسائی بادشاہ اور شہزادے قرطبہ میں آتے اور خلیفہ سے وفاداری کا عہد لیتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ حکم دوم علمی و ادبی ذوق کا حامل فرما روا تھا، کتابوں سے اسے جذباتی لگاؤ تھا۔ اس عہد کے یورپ میں اسے بڑا کوئی دوسرا کتابوں کا دلدادہ اور انہیں جمع کرنے والا نہ تھا۔ کتابیں اسلامی دنیا کے گوشے گوشے سے وہاں آتی تھیں۔ اس نے شاہی کتب خانے میں 400,000 کتابیں جمع کی تھیں۔ کتابیں نقل کرنے کے لیے اس کے محل میں 10,000 خطاط موجود رہتے تھے۔ اسلامی دنیا کے ہر حصے میں حکم کے گماشتے پھرتے رہتے تھے، اور جب کوئی مصنف کتاب مکمل کرتا تھا تو اسے بڑی قیمت دے کر خرید لیتے تھے اور قرطبہ کے شاہی کتب خانے کے لیے روانہ کر دیتے تھے۔ حکم دوم سے دو بڑی ایسی غلطیاں سرزد ہوئیں جن کے خطرناک نتائج اندلس کی خلافت پر مرتب ہوئے۔ پہلی غلطی شمالی افریقہ کے بربروں، خاص طور سے سنہادیوں کو اجرت پر کام کرنے والے سپاہیوں کی حیثیت سے بڑے پیمانے پر بحالی تھی۔ بعد میں یہ فوج میں علیحدہ فوجی طبقے بن گئے اور بالآخر ملک سے بغاوت میں انہوں نے ایسا نمایاں رول ادا کیا جس نے خلافت ہی کا صفایا کر دیا۔ دوسری غلطی اپنا جانشی اپنے بیٹے حشام دوم کو بنا کر کی، جس کی عمر حکم دوم کی وفات کے وقت صرف 12 سال تھی، جبکہ اس وقت اس کے خاندان میں خلافت کی اہلیت رکھنے والے دوسرے افراد بھی موجود تھے۔ حشام دوم کے بعد محمد دوم، سلیمان، عبد الرحمن چہارم، عبد الرحمن پنجم، محمد سوم، حشام سوم ایک بعد دیگر بالترتیب حکمراں بنے، لیکن کمزور حکمراں ثابت ہوئے۔ اومی خاندان کا آخری خلیفہ حشام ابن محمد تھا، جس سے باغی فوج نے اقتدار سے بے دخل کر دیا تھا اور جس کی وفات دسمبر 1036 عیسوی میں لیریدہ میں ہوئی، اور اسی کے ساتھ اندلس میں اومی خلافت کا خاتمہ ہو گیا۔ اومی خلافت کے زوال کے بعد اندلس میں متعدد چھوٹی ریاستوں کا ظہور ہوا۔ 11ویں صدی کے نصف اول میں تقریباً ہر شہر اور ہر صوبے میں مختصر المعاد 20 سے زائد ریاستیں وجود میں آ گئی، جنہیں ملک الطوائف کا دور کہا جاتا ہے۔ قرطبہ کے زوال کے بعد گرناتا اندلسی مسلمانوں کی تہذیب و تمدن کا مرکز بنا۔ محمد ابن یوسف ابن نصر نے، جو ابن احمر سے معروف ہیں، گرناتا میں بنو احمر کے اقتدار کی بنیاد رکھی۔ یہ خاندان بنو نصر کے نام سے بھی معروف ہے۔ محمد ابن یوسف نے الغالب باللہ کے لقب کو اختیار کیا اور المیریا اور مالکا کے علاقے ان کی حکومت میں شامل تھے۔ الحمرا کی بنیاد اسی عہد میں پڑی۔ یہ سلطنت 2 صدیوں تک قائم رہی۔ اس زمانے میں گرناتا اہل علم کا آخری مرکز بن گیا تھا۔ ابن خلدون، ابن خطیب اور ابو اسحاق شاطبی جیسے مشاہیر اسی عہد سے تعلق رکھتے ہیں۔ 13ویں صدی کے نصف سے گرناتا کی حکومت کو چھوڑ کر پورا اسلامی دنیا عیسائیوں کے قبضے میں چلا گیا۔ 1085 عیسوی میں طلائطلا، 1236 عیسوی میں قرطبہ اور 1248 عیسوی میں اشبیلیا پر عیسائیوں کا اقتدار قائم ہو گیا۔ گرناتا کے بنو احمر سلاطین عیسائیوں کے بڑھتے ہوئے اقتدار کا مقابلہ کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتے تھے۔ 15ویں صدی میں اس خاندان کے لوگ آپس میں لڑنے لگے۔ ابو عبداللہ یہاں کا آخری حکمراں تھا۔ اس سے مطالبہ کیا گیا کہ وہ فرڈیننڈ کی اطاعت کر لے۔ اس کے انکار پر اس نے الحمرا کا محاصرہ کر لیا۔ ابو عبداللہ نے ہتھیار ڈال دیے اور شہر کو 2 جنوری 1492 عیسوی کو عیسائی حکومت کے سپرد کر کے اپنی بقیہ زندگی فاس میں گزاری۔ ناظرین، آج اس سبق سے ہم نے یہ سیکھا کہ اندلس میں اومی حکومت 711 میں قائم ہوئی اور مختلف خلفاء کے کارناموں نے اس حکومت کو عروج تک پہنچایا۔ تو عزیز طلبہ، مزید معلومات کے لیے آپ ان کتابوں کا مطالعہ کر سکتے ہیں۔ مسلم اسپین، تہذیبی و ثقافتی تاریخ، ڈاکٹر محمد عمر فاروق۔ تاریخ اندلس، ریاست علی ندوی۔ تاریخ اسلام، اکبر شاہ نجیب آبادی۔ تو عزیز طلبہ اور طالبات، آج ہم یہاں ختم کرتے ہیں۔ اگلے سیشن میں ہم پھر ملیں گے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اس وقت تک ہم اجازت چاہتے ہیں۔ آداب۔